सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। तब्दीली विद डॉक्टर दानिश के साथ हाजिर हैं। आज 22 नवंबर है और 24 नवंबर को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कायद जनाब इमरान ख़ान ने एक फ़ाइनल कॉल दे दी है और उस कॉल के हवाले से उनका मैसेज उनकी बेगम बुशरा बीबी साहिबा ने कल मीडिया में वीडियो के ज़रिए वो पैगाम दिया है और उन्हें पूरे पाकिस्तान की आवाम को इस एहतजाजी तहरीक में आने की दावत दी है। पीटीआई के ज़राए ये कहते हैं कि बहुत बड़ी तादाद में लोग 24 नवंबर को इस्लामाबाद की तरफ आएंगे। दूसरी तरफ हुकूमती ज़राए ये कहते हैं कि ये एक फ्लॉप शो होगा। हुकूमत मानती है कि पसे पर्दा मुज़ाकरात भी हो रहे हैं। यहाँ पर दो सवाल बहुत इम्पोर्टेंट लेकर मैं अपने मेहमानों की तरफ जाऊँगा कि 24 नवंबर के फ़ाइनल कॉल के इमरान ख़ान के जहन में क्या मकासद हैं, क्योंकि उनके शराइत तो सामने हैं कि जी ये फार्म 47 की हुकूमत है, इसे ख़त्म किया जाए, नया इलेक्शंस कराया जाए, मुझ पे तमाम सियासी मुकदमात हैं, सब ख़त्म करके मुझे रहा किया जाए और पीटीआई के जिन लोगों के ऊपर भी इल्ज़ामात हैं 9 मई समेत उनको सबको ख़त्म किया जाए। अब सवाल ये है कि इमरान ख़ान 24 नवंबर में अवामी एहतजाजी तहरीक से चाहते क्या हैं, एक, और दूसरा कि हुकूमत के कुछ लोग कह रहे हैं कि जी मुज़ाकरात हो रहे हैं हाई लेवल पर पसे पर्दा। तो यहाँ पर एक सवाल होता है कि मौजूदा हुकूमत ये कैसे चाहेगी कि इमरान ख़ान को रहा कर दिया जाए, उनको बाहर आने दिया जाए, नए इलेक्शंस कर दिए जाएं, 9 मई समेत तमाम केसेस को ख़त्म किया जाए। क्या हुकूमत इन मुज़ाकरात जिससे वो कर रही है उसमें मुखलिस भी है? क्या हुकूमत चाहती है कि इमरान ख़ान बाहर आ जाए? क्या ये मुमकिन है? इन्हीं चीज़ों को लेकर कुछ और सवालात के साथ मैं अपने मेहमानों की तरफ जाऊंगा। दो अहम तरीन मेहमान हैं, बड़े सीनियर पॉलिटिशियंस हैं। जनाब सेनेटर डॉक्टर आसिफ किरमानी साहब, सीनियर सियासतदान, आपका बहुत शुक्रिया सर, आपने हमें ज्वाइन किया। मेरी दूसरी मेहमान है सेनेटर पलवश शाह खान, रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, आपका ही बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। मैं सबसे पहले सेनेटर डॉक्टर आसिफ किरमानी साहब की तरफ आता हूँ। सर, यही दो सवाल लेकर, बातें तो सारी आपके सामने है, मैं और भी बात करूंगा, लेकिन इस वक्त दो पॉइंट है कि ये 24 नवंबर को जो इमरान खान ने फाइनल कॉल दे दिया, हालांकि काफ़ी कॉल हुई हैं और उसके ऊपर एहतजाजी तहरीक हुई है और वो भी नाकाम हुई है, लेकिन ये फाइनल कॉल उन्होंने दिया है कि ये वक्त सही है। क्या ये फाइनल कॉल के मकासद क्या हैं? और जो हुकूमत भी ये कह रही है कि मुज़ाकरात, तो हुकूमत कितनी मुखलिस होगी इमरान खान से एक पॉजिटिव मुज़ाकरात करने के लिए? सर शुक्रिया डॉक्टर साहब। देखिए, मैं समझता हूँ कि ये एक बड़ा गैर सियासी उन्होंने बात की है जो उन्होंने इमरान खान ने कहा कि फाइनल कॉल। सियासत में देखिए कोई भी कॉल या बात हतमी नहीं होती और हालात और वाक़यात के तहत चीज़ें जो सी हैं वो रुख इख्तियार करती हैं। चलें, उन्होंने फाइनल कॉल कह दी, इसको सेमी फाइनल ही कह देते, कम से कम कोई फाइनल कॉल भी रहने देते। कहने का मेरा मतलब ये है कि देखिए, हुकूमत तो अगर आप बातचीत की बात करें तो मैं समझता हूँ कि ये हुकूमत जो सी है ये सिर्फ वक्त गुजारने के लिए ये 24 नवंबर जो है उसको गुजारने के लिए उनको इंगेज करना चाहती है। ये एक टैक्टिक है इनका बहरहाल। लेकिन देखिए, अब मुझे कहने दीजिए कि ये इतने नालायक हैं और इतने ये इनकॉम्पिटेंट लोग हैं कि एक तो इन्होंने पूरा मुल्क बंद कर दिया, यानी अभी 24 नवंबर आया नहीं
اور جس طرح انہوں نے کنٹینر لگا کر، جس طرح ٹرانسپورٹ بند کر کے، پتہ نہیں فضائی حدود بھی ابھی چل رہی ہے کہ وہ بھی بند ہے، ایئر سپیس پاکستان کی، انہوں نے ان کی جو ایک احتجاج پتہ نہیں کامیاب ہونا تھا 24 کو نہیں ہونا تھا، اتنے انہوں نے اقدامات اٹھا لیے اور پورے ملک کو سیز کر دیا کہ ایک خوف بھی ان کا اندر کا ظاہر ہو رہا ہے، اور دوسرا یہ کہ انہوں نے ان کے احتجاج کو کامیاب ہونے سے پہلے ہی کامیاب کر دیا۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جہاں تک دیکھیے عمران خان صاحب کی بات ہے، اس میں تو دو رائے نہیں ہے، مجھے کوئی پی ٹی آئی سے قطعاً کسی قسم کی ہمدردی نہیں ہے، اور میں ان کے کلچر سے بالکل متفق نہیں، لیکن ایک گراؤنڈ ریئلٹی ڈاکٹر صاحب یہ ہے کہ اس وقت جو وہ اڈیالہ جیل میں شخص بیٹھا ہوا ہے، اچھا لگے کسی کو برا لگے، ایک اس کا ووٹ بینک کافی موجود ہے، اس کی فالوئنگ موجود ہے، اور لوگ جو ہیں اسپیشلی یوتھ جو ہے وہ اس کی بات کو سنتے بھی ہیں، مانتے بھی ہیں۔ اب باقی ان کے خلاف جو مقدمات ہیں، میں نہیں سمجھتا کہ یہ احتجاج جو ہے 24 نومبر کا، اس سے وہ کوئی عمران خان کچھ حاصل کر پائیں گے، کیونکہ دیکھیے موجودہ حکومت بھی جو ہے، ایک دیکھیں نا، میں اس کو سمپلی ایسے کہہ دوں، ایک اقتدار میں ہے، ایک دوسرا اقتدار میں آنا چاہتا ہے، اور دونوں جو ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کے محتاج ہیں۔ آپ مجھے بتائیے، آج اگر اسٹیبلشمنٹ اس حکومت کے سر سے ہاتھ اٹھا لے تو یہ تو احتجاج کی بھی ضرورت پیش نہیں آئے گی، یہ تو خوف سے ڈر کے مارے خود ہی گھروں کو بھاگ جائیں گے۔ تو کہنے کا میرا مقصد یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں نا all roads lead to Rome، اب ہر کوئی ادھر ہی دیکھتا ہے، لیکن اس وقت اسٹیبلشمنٹ جو ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اس نے اس حکومت کا غیر ضروری بوجھ اٹھایا ہوا ہے، اور یہ زیادہ دیر وہ بوجھ نہیں اٹھا پائے گی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پبلک پلس کچھ اور ہے، عوام میں اس حکومت کی کوئی ساکھ نہیں ہے، اور پاک فوج جو ہے وہ ہمارے لیے قابل احترام ہے، لوگوں کے لیے بھی قابل احترام ہے، اور پاک فوج شہادتیں دے رہی ہے۔ آپ یہ دیکھیے نا، یہ جو چند روز سے ہو رہا ہے کے پی میں اور پاکستان کے ایک دو اور شہروں میں، کیا پاک فوج جون سی ہے وہ اس کام کے لیے تھی کہ ایک ٹوٹل حکومت کا فیلئر آف دا رٹ ہے، انتظامیہ فیل ہو چکی ہے، لوگوں کو مارا جا رہا ہے، اور فوجی جوان جو ہیں، افسر جو ہیں، وہ شہادتیں دے رہے ہیں، تو یہ حکومت کر کیا رہی ہے جی؟ حکومت ہے کہاں؟ میرا تو یہ سوال ہے۔ ٹھیک ہے، میں آگے چل کے آپ سے بات کروں گا، آپ کے اسٹیٹمنٹ سے کچھ سوالات میرے ذہن میں آئے ہیں، لیکن میں پہلے پلوشہ صاحبہ سے یہ پوچھ لوں کہ ان کا کیا خیال ہے، کیونکہ یہ چیز تو سامنے آ رہی ہے، عمران خان چاہتے کیا ہے، تو کیا حکومت واقعی مخلص ہے عمران خان سے مذاکرات کرنے کی، یا وہ 24 گزارنا چاہتی ہے؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ کئی کال کی، اور یہ اس کو فائنل کال کا نام دیا گیا، تو کیا 24 نومبر کو آپ کیونکہ بشرا بی بی نے بڑا زبردست میسج دیا ہے، اور پورے عوام کو دیا ہے، ججز کو دیا ہے، میڈیا پرسن کو دیا ہے، وکلا کو دیا ہے، ورکرز کو دیا ہے، یہاں تک کہ پوری پاکستانی عوام کو دیا ہے، تو آپ سمجھتے ہیں کہ کیا یہ دباؤ بنانے میں اور ایک بہت بڑا مجمع اکٹھا کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے پی ٹی آئی والے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب۔ دراصل بات یہ ہے کہ آج سے پہلے جو کالز پی ٹی آئی کی طرف سے آئی ہیں، اس میں تو ایک عجیب و غریب صورتحال ہم نے بھی دیکھی، ورکرز تھے وہ کچھ حد تک باہر آئے، لیکن ان کے لیڈران جو تھے، جنہوں نے لیڈ کرنا تھا، وہ سب گھروں کے اندر بیٹھے رہے، کمروں کے اندر چھپے رہے، وہاں سے انہوں نے ویڈیو میسیجز کر کے اپنی ذمہ داری پوری کی۔ تو لہٰذا اگر وہ دیکھا جائے، اور یہ بھی دیکھا جائے کہ جب کریک ڈاؤن ہوتا ہے حکومت کی طرف سے، تو کس قدر سسٹینیبل، کتنا سسٹین کرتے ہیں، نمبر 1 ورکرز ان کے، دوسرا یہ کہ کیا باقی صوبوں سے ان کو کمک پہنچتی ہے، جو باقی 3 صوبے ہیں کے پی کے علاوہ، جس میں پنجاب ہے، سندھ ہے، بلوچستان ہے، وہاں سے تو دیکھیے پنجاب سے بھی مجھے کوئی خاص پچھلی دفعہ تو نظر نہیں آئی موومنٹ، لہٰذا ایک فرق تو پڑتا ہے جب لیڈر خود نہ ہو۔ اب چاہے بشرا بی بی کا آپ نے کہا کہ انہوں نے بڑی کال دی ہے، لیکن اب بات یہ ہے کہ وہ اسپائی کی لیڈر تو نہیں ہے جو جن کی بات پہ سارا ملک باہر نکل آئے، اور پھر کچھ میرے خیال میں سیاسی ان کی اتنی بلوغت نہیں ہے کہ وہ جو کچھ باتیں انہوں نے کی ہیں کل پرسوں سے وہ
ان کی پارٹی کے گلے پڑ گئی. لہٰذا حکومت تو اسی صورت میں دیکھی کسی سے بات کرے گی جب وہ مجبور ہوگی. مجبور وہ تب ہوگی جب 24 کو بہت بڑا شو ہو جائے, لاکھوں لوگوں کا مجمع جو ہے وہ اگر اسلام آباد نہیں بھی پہنچ سکتا تو کہیں نہ کہیں آس پاس جمع ہو جائے, اور یا پھر کوئی اس قسم کی خدا نہ خواستہ خون ریزی ہو جائے جسے سنبھالنا مشکل ہو. یہ دو صورتیں ہیں جس میں حکومت جو ہے اس سے بات کرے. اور اگر انہوں نے بھی یہ لاسٹ کال دی ہے, سر پہ کفن باندھے ہیں, الجہاد کے نعرے لگائے ہیں, تو پھر انہیں بھی سوچ لینا چاہیے کہ اس کے بعد ان کے پاس پھر یہ موقع نہیں ہوگا. لیکن میں سمجھتی ہوں کہ شاید انہوں نے, عمران خان نے کسی یا تو ایک ایسپریشن بھی ہو سکتی اس پہ بات کی ہے کہ ہم آخری دھکا جو ہے وہ ان کو لگائیں, یا پھر یہ ہے کہ اس کے پیچھے کچھ اور ہے جو مجھے اور آپ کو نہیں پتا. اچھا پلوشہ یہ بتائیے ذرا سا, میں یہ بھی پوچھنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ عمران خان صاحب کا میسج تو بشرا بیوی نے دے دیا پوری عوام کو, اور ظاہر ہے ان کے پاس بہت بڑی تعداد ہے, جیسے کہ ڈاکٹر آصف کرمانی نے کہا کہ جی سپورٹرز اور ورکرز کی, لیکن ظاہر ہے اس قسم کے احتجاجی تحریک میں بہت کم لوگ نکلتے ہیں, اور حکومت خود یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ جناب زیادہ سے زیادہ 8 سے 10 ہزار افراد ہوں گے, اور وہ بھی شاید کے پی کے سرکاری وسائل کے ساتھ ہوں گے. تو میرا یہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر ان کا یہ ارادہ ہے خون ریزی کا, اور اگر ان کا یہ ارادہ ہے کہ یہ جو ہے وہ آخری جنگ ہے, تو آپ سمجھتی ہیں کہ کیونکہ 10,000 کا مجمع بھی بہت ہوتا ہے, اگر وہ یہ تل جائے کہ نہیں جی ہم نے تو یہ کرنا ہی کرنا ہے, تو پھر حکومت آپ سمجھتی ہیں کتنی مضبوط ہے کہ وہ ان معاملات کو مینیج کر لے گی اور بہت آسانی سے کر لے گی؟ ڈاکٹر صاحب بات یہ ہے کہ ہماری جو ہے ایک جس میں شاید حکومت شامل ہے, اس میں ہماری جو ترجیحات ہیں بڑی مس پلیسڈ ہیں. ترجیحات یہ, اب جو حالات اس وقت آپ کے اور میرے سامنے ہیں جنہیں دیکھ کے کئی دفعہ رات کو نیند نہیں آتی جب بندہ وہ دیکھتا ہے معاملات, کہ جو پچھلے 11 دنوں میں 100 کے قریب پاکستانی جو ہیں وہ اپنی جان سے گئے. اس میں آرمڈ فورسز کی پاکستان, افواج پاکستان کے میرے خیال میں 2 درجن سے بھی شاید بہت زیادہ جو ہیں وہ افسران اور جوان جو ہیں وہ جان سے گئے. میں ان کی تفصیلات میں نہیں جانا چاہتی, لیکن کیا حیثیت قوم ہمیں یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ ہماری آخری جنگ یہاں پی ٹی آئی کے ساتھ ہے یا ٹیررزم کے ساتھ؟ کیا ہمیں یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ سارے جتنے گھروں میں یہ ماتم ہو رہا ہوگا اس وقت, جتنے گھرانے اجڑے ہیں, جو کل قرب ایجنسی میں ہوا ہے, وہ کیا نارمل ملکوں میں ہوتا ہے ڈاکٹر صاحب؟ کیا ایسے حالات ایک عام ملک کو, ہم یہاں اسلام آباد میں جو ہے اس وقت شاید میں کل آپ اپنے گھر سے بھی شاید باہر نہ نکل سکوں, لاہور میں کرمانی صاحب نہ نکل سکیں, تمام طرف سے ہم لوگ جو ہے آمد و رفت کو بند کر دیتے ہیں, خود ہی اپنے سٹیز کو جو ہے سیج میں کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے اس کے پیچھے سیکیورٹی سچویشن ہوگی اور یہ ان کے اگر خون ریزی کے معاملات ہوں گے, لیکن آپ یہ دیکھیے کہ ہمارے 2 صوبوں میں پریکٹیکلی جنگ چل رہی. بلوچستان میں جو ہو رہا ہے اور کے پی کے میں جو ہو رہا ہے وہ انتہائی خوفناک ہے. اب بات یہ ہے کہ پوری جو ہماری ایک فوج ظفر موج ہے منسٹرز کی, انہیں سے کسی کو کیا جو اس کے ذمہ دار ہیں, جن کی ذمہ داری ہے وہ بھی مطلب اسی کے پیچھے ہم سب لگ گئے ہیں. اور یہ پاکستان تحریک انصاف کو بھی کوئی خدا کا خوف کرنا چاہیے کہ جہاں اتنی شہادتیں جس ملک میں ہوئے ہوں, بھائی آپ کچھ دن تو ٹھہر جائیں. ابھی ان کے جنازے جو تھے وہ شاید نہیں اٹھائے گئے تھے کہ یہ انہوں نے اپنا یہ کام شروع کر دیا تھا. تو لہٰذا یہ بڑا ایک میں تو سمجھتی ہوں یا تو کوئی بین الاقوامی سازش ہے کہ پاکستان کو اس طرح سے گھیر لیا جائے کہ اندر سے بھی گھیر لیا جائے, اور باہر سے تو ہم گھرے ہی ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, میں ذرا ڈاکٹر آصف کرمانی صاحب سے بھی ایک پوائنٹ لے لوں. آصف کرمانی صاحب, فوج جیسے کہ آپ نے خود بھی کہا ہے کہ ایکسٹرا آرڈینری بوجھ اٹھائے ہوئی ہے حکومت کا, یعنی حکومت کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے. دوسری طرف حکومت کو اب عدالتوں سے کوئی خوف نہیں ہے سر. تیسری طرف اب تمام سیاسی جماعتیں باشمول پاکستان پیپلز پارٹی اور دوسری بڑی سیاسی جماعتیں سب اتحاد کا حصہ ہیں. تو حکومت تو اپنے آپ کو سر بہت مضبوط سمجھ رہی ہے. تو اب عمران خان جس کے سامنے اب ان کے کیسز ہیں, اور اس کے علاوہ
آپ کے فوج سے وہ بات کرتے ہیں، فوج ان سے بات نہیں کرتی، عدالت سے ان کو بہت امید تھی، وہ اب سارا کا سارا سسٹم ہی چینج ہو گیا ہے. تو خان صاحب کریں تو کیا کریں سر؟ دیکھیے ڈاکٹر صاحب، میں ذرا آپ سے بڑے ادب سے اختلاف کرتے ہوئے، یہ مضبوط، یہ اپنی ٹانگوں پر کھڑی ہوئی حکومت نہیں ہے. دیکھیے، ایک شخص جو بیساکھیوں کے سہارے کھڑا ہو وہ مضبوط ہوگا. اگر یہ بیساکھیاں نہیں بھی ہیں تو یہ ان کی تو پلاسٹک کی ٹانگیں ہیں. اور میں نے جیسے پہلے عرض کیا کہ یہ اس وقت تک مضبوط ہیں جب تک اسٹیبلشمنٹ کی گود میں بیٹھے ہیں. جس وقت اسٹیبلشمنٹ نے ان کو اپنی گود سے اتار دیا، پھر معلوم ان کو آٹے دال کا بھاؤ پتہ چلے گا. جہاں تک عمران خان کی آپ نے بات کی، دیکھیے عمران خان کی بدقسمتی یہ ہے کہ وہ اپنی ہی فوج پر پل پڑا. اس نے اپنی ہی فوج کو 9 مئی کو حملہ کروا دیا. اگر سانحہ 9 مئی نہ ہوا ہوتا تو میں سمجھتا ہوں کہ آج پاکستان کی سیاست میں عمران خان اس وقت جن مشکلات کا سامنا کر رہا ہے یا جو اس کی پارٹی کر رہی ہے، ان کی مشکلات میں بہت کمی ہوتی. لیکن انہوں نے ایک ایسا سٹیپ اٹھایا ہے 9 مئی کا کہ جو کہ کسی طرح بھی پاکستان کے مفاد میں نہیں تھا، کہ انہوں نے پاکستان کی حساس تنصیبات پر حملے کیے، فوج پر حملے کیے، GHQ پر حملے کیے، جس کی ہرگز اجازت نہیں دی جا سکتی. تو اب تو ظاہر ہے ان کو اپنے کیسز جو ہیں وہ سامنا کرنا پڑے گا. لیکن جیسے میں نے عرض کیا نا، دیکھیں ڈاکٹر صاحب، اس وقت جو ریئل ایشوز ہیں اس طرف تو ان حکمرانوں کی کوئی توجہ نہیں ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ کوئی انفارمیشن نہیں باہر آنے دے رہی. انٹرنیٹ انہوں نے سلو کر دیا ہے، چیزیں چل نہیں رہی ہیں. اور جو ایک منسٹری کبھی کہتے تھے انفارمیشن منسٹری، وہ ڈس انفارمیشن بنی. اب وہ منسٹری آف نو انفارمیشن، یعنی اس کے پاس کوئی انفارمیشن ہی نہیں. اس قسم کے انہوں نے کوئی وہاں نامعقول سے لوگ جون سے ہیں ادھر موجود ہیں. تو عوام جو ہیں ان کے ایشوز اور ہیں. عوام کو چاہیے 2 وقت کی عزت کی روٹی. عوام کو ہے مہنگائی میں کمی چاہتے ہیں، عوام غربت میں کمی چاہتے ہیں. اور جو آپ کا اسپیشلی جو یوتھ ہے، آپ کہتے ہیں نا جی عمران خان کی بات یوتھ نے سن لی. بھئی اس لیے کہ اس نے ایک انٹروڈکشن کرایا، اس نے یوتھ کو بتایا کہ تمہاری جو یہ ساری مشکلات ہیں، تمہارے جو بوڑھے ماں باپ تمہیں تعلیم دیتے دیتے جن کی کمریں جھک گئی ہیں، نظریں کمزور ہو گئی ہیں بینائی، اس کے ذمہ دار یہ نظام ہے. اس نے اس نظام کو ایکسپوز کیا، اس نظام کے کپڑے اتارے. اس میں اور بھی لوگوں کے ساتھ کپڑے اتر گئے جو اس نظام کا حصہ تھے یا ہیں. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ، میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت دیکھیے لا اینڈ آرڈر کی سچویشن وہ آپ کے سامنے ہے. معیشت جو ہے، یہ جھوٹ بولتے ہیں میکرو اکنامک انڈیکیٹر ہوں گے جی، سٹاک مارکیٹ بڑی تیز جا رہی ہے. بھئی آپ یہ بتائیے کہ اس کا عام آدمی کو، کامنر کو، سٹاک مارکیٹ 1 لاکھ بھی عبور کر جائے، مجھے آپ کو کیا اس کا فائدہ ہے جی؟ کیا دال سستی ہو گئی ہے، گوشت سستا ہو گیا ہے، پیٹرول سستا ہو گیا ہے، بجلی سستی ہو گئی، سوئیاں سستی ہو گئی؟ نہیں. ان کی جیسے میڈم نے فرمایا کہ ان کی پرائیورٹیز، ترجیحات جو سی ہیں وہ عوام دوست نہیں ہیں. یہ ٹوٹلی حکومت وہ حکومت ہے جو عوام سے ڈسکنیکٹڈ ہے، نمبر 1. اب آ جائیں پی ٹی آئی کی طرف. اب دیکھیں پی ٹی آئی کا جو یہ احتجاج ہے 24 کو، سر میں یہ احتجاج پہ آؤں گا کیونکہ بالکل بریک کے لیے، اور یہ لائیو پروگرام ہے، بریک بہت ضروری ہے، بریک کے بغیر کام نہیں ہے. تو اس لیے ناظرین ایک چھوٹا سا بریک اور اس کے بعد پھر واپس آتے ہیں. ویلکم بیک. جی ڈاکٹر صاحب، آپ کو ہی کنٹینیو کرنے کے لیے کہوں گا، لیکن یہ چند جملے بھی ایڈ کرنا چاہ رہا ہوں تاکہ اس کی وضاحت ہو جائے کہ عمران خان کو عدالتوں سے تو امید نہیں ہے، جیسے کہ انہوں نے ان کے اسٹیٹمنٹ آ رہے ہیں. فوج ان سے بات کرنے کو تیار نہیں ہے. حکومت ان کو کسی صورت میں باہر لانے کو تیار نہیں ہے، ان کو بھی خطرہ ہے. تو کریں تو کیا کریں عمران خان صاحب؟ سر 1,80,00,000 ووٹر ہیں، سپورٹر بھی شاید ان سے بھی زیادہ ہوں گے، تو کیا کریں وہ؟ دیکھیں ڈاکٹر صاحب، بات یہ کہ پاکستان کے جو پولیٹیکل ڈائنامکس ہیں وہ بڑے عرصے سے تبدیل ہو چکے ہیں. یعنی آپ یہ دیکھیے کہ اس وقت نواز شریف صاحب جیل میں گئے تو کوئی لارج سکیل احتجاج نہیں ہوا. آخری احتجاج جو مجھے یاد ہے وہ بھٹو صاحب کو جب تختہ دار پر
पहुंचाया गया तो तब एक एहतजाज हुआ, लेकिन वो भी इतना जोरदार एहतजाज नहीं था, सिंह हद तक था। फिर नवाज शरीफ साहब की हुकूमतों को डिसमिस किया गया, उनको जेलों में रखा गया, बीबी की हुकूमतों को डिसमिस किया गया। लेकिन आप देखिए कि दिन ब दिन वो जो पब्लिक प्रोटेस्ट होता था, जो अवाम जिसको एहतजाजी तहरीकों का हिस्सा बना करते थे, वो एलिमेंट अब तकरीबन खत्म हो चुका है। क्यों? वो इसलिए कि लोगों ने भी ये देखा कि भाई हम सुबह से लेके शाम तक, रात तक इन लोगों को वोट देते हैं, लेकिन जब ये कामयाब होकर अंदर असेंबलियों में चले जाते हैं, झंडे जब इनको लग जाते हैं, तो ये हमारे से मुंह फेर लेते हैं, हमारे इशू जौन से हमसे मुंह फेर लेते हैं। तो लोग जौन से हैं, उन्होंने एक तरह का, मैं पब्लिक की बात कर रहा हूँ, उन्होंने इन एहतजाजों में शरीक होने पर एक अदम एतमाद किया हुआ है। हाँ, वो वोट जरूर डालेंगे, आप वो लाइन में लग के वोट डाल देंगे। अब एहतजाज कौन करता है? वो वर्कर करता है। और पब्लिक को कौन मोटिवेट करता है? वर्कर करता है। और वर्कर के ऊपर, जैसे पलविशा ने अभी प्रोग्राम के शुरू के सेगमेंट में कहा कि इनकी लीडरशिप ही नहीं है। अच्छा, फिर किसको लीडर आप मानेंगे? एक वकला का ग्रुप है, एक फलां का ग्रुप है, एक फलां का ग्रुप है। सो इस वक्त जो पार्टी है पीटीआई, वो मैं समझता हूँ कि वो एक डिस एरे में है, वो एक तितर बितर हुई है और वो मुंतशिर पार्टी है। ऐसे में इमरान खान उससे एक फाइनल एहतजाज की कॉल ले रहे हैं, जो मैं समझता हूं कि जैसे मैंने पहले अर्ज किया कि ये गैर दानिशमंदाना फ्लॉप होगा सर, फ्लॉप होगा, ये शो फ्लॉप होगा, आप भी समझते हैं फ्लॉप होगा। अच्छा, फ्लॉप तो होगा, मैं नहीं कहता कि कामयाब होगा, लेकिन हुकूमत की पूरी कोशिश है कि इसको कामयाब किया जाए। अच्छा, जिस तरह उनकी इनकॉम्पिटेंसी, इसको इनकॉम्पिटेंसी कहेंगे। मैं जरा आता हूं पलवशा से एक बहुत ही अहम सवाल करने के लिए। पलवशा जी, मैं बिल्कुल आपसे, मैं दोबारा आता हूं आपके पास एक दो सवाल और इम्पोर्टेंट पूछने के लिए। बुशरा बीबी ने इमरान खान का मैसेज दिया है, और वो मैसेज एक लिहाज से बहुत ख़तरनाक है। आप समझती हैं कि इस मैसेज का जो उन्होंने कल दिया है उसका, क्योंकि इमरान खान की सियासत पे, तहरीक इंसाफ की सियासत पे, और इवन के पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात पे फ़र्क पड़ेगा? तो सबसे पहले तो उनका जो एक उन्होंने बयान दिया, बयान तो मैंने उनका सारा नहीं सुना, मेरे से तो रिलेट नहीं करता, लेकिन जो उन्होंने बात की उसकी बात करते हैं तो मैं समझती हूँ कि ये या तो बिल्कुल ही नाबल्द है सियासत में, और इनके कंधे पे बोझ ये डाल दिया गया जो पैगाम तक सही ना दे सकी, या तो फिर ये जो है बहुत सोचा समझा बयान है, जिसका फिर मैं अब क्या कहूँ, बहुत सी बातें आपके शो पे पता नहीं कहनी चाहिए कि नहीं, जिसके ताने बाने जाके कहीं यहूदियों से मिलते हैं कि पता नहीं कहाँ मिलते हैं। ये बयान ऐसे नहीं है। अगर तो बुशरा बीबी ने बिल्कुल जो है वो सियासी, उनकी चूंकि ट्रेनिंग नहीं है इसलिए उन्होंने ऐसा बयान दिया है, तो फिर तो उनको इधर होना नहीं चाहिए, और ना मजीद कोई बयानबाजी जो है या वहाँ डाला से लेके बयान आना और आगे देना, ये उनकी खुद अपनी पार्टी की सेहत के लिए अच्छा नहीं। और या फिर अगर ये बयान सोच समझ के दिया गया डॉक्टर साहब, तो फिर तो इतनी खतरनाक बात है कि न सिर्फ पाकिस्तान में तो जो खून रेजी कराना चाहते हैं वो कराएं, ये तो दूसरे मुल्कों में भी जो है वहां भी अमन सुकून नहीं रहने देना चाहते, ये तो उस मुल्क के अवाम को भी जो है वो इश्तियाल अंगेजी कर रहे हैं। तो लिहाजा ये दोनों आखिर में वैसे चूंकि मैं खुद सियासत की तालिब इल्म हूं, तो समझ ये मेरा दिल नहीं मानता कि कोई बात इस तरह कैमरे के आगे आके इन हालात में इमरान खान की बीवी ऐसे ही बस कह दे। ये मेरा दिल इस बात पर जो है वो नहीं मानता। मैं समझती हूँ कि बयान जो है इसके ताने बाने कहीं बहुत दूर जाके, लिहाजा जिसने भी ये बयान उनसे दिलवाया है या उन्होंने अगर खुद भी दिया है तो बहुत कुछ सोच समझ के दिया गया होगा। आप मेरे से इख्तलाफ रख सकते हैं, लेकिन डॉक्टर साहब इस तमाम सूरत हाल के बावजूद मैं समझती हूँ इस को आगे बढ़े, एक तो या तो कोई एपीसी कॉल करनी चाहिए, कोई गैर मामूली कोई अपना हमारा जो एक इमरजेंसी में हमारे सेशंस कॉल होने चाहिए, जहां हम ये डिस्कस करें कि पाकिस्तान में हो क्या रहा है, पाकिस्तान के दुश्मनों को इतनी जुर्रत कैसे हासिल हो गई है और वो इतनी कामयाबी के साथ अटैक्स कर रहे हैं, इतनी जाने
जिस मुल्क में पिछले 72 घंटे में चली जाए, वहां हम बिल्कुल खामोश हैं। हम क्या, मेरे ख्याल में इस वक्त तो हम सबको जो है उस वक्त तक बंद हो जाना चाहिए अपने अपने ईवानों में, जब तक हम इस पर एक शेर हासिल बहस ना करें। तो ये या फिर हुकूमत की नाअहलियत है, क्योंकि बिलावल भुट्टो साहब ने भी मौजूदा हुकूमत पर क्रिटिक्स किया है इंतज़ामी लेवल पर भी, और ख़ास तौर पे 2 सूबों के हवाले से, सूबा सिंध और बलूचिस्तान के साथ नाइंसाफ़ी के हवाले से। तो इस पर भी थोड़ा सा कमेंट्स कीजिए आप, तो मैं फिर डॉक्टर साहब के साथ पास जाऊं। देखिए, वो बहुत अरसे से हमें तो अपने इनकी हुकूमत, इस नून लीग की हुकूमत से बहुत से मसाइल रहते हैं, लेकिन चूंकि पीपल्स पार्टी ने इससे भी मुश्किल हुकूमतें जब खुद थी हुकूमत में 8 से 13 तक बड़े मुश्किल एलाइज के साथ गुजारा किया था, और इस वक्त इनको अगर घसीट के नीचे गिरा दिया जाए तो फिर तो बिल्कुल ही अफरा तफरी है। लेकिन अगर ये खुद मतलब अपने किए हुए वादों से, देखिए एक बड़ी अजीब बात है, ये लोग किसी और जब आ जाते हैं तो फिर किसी और को किसी काबिल नहीं समझते हैं। इनके वुज़रा भी ऐसे ही करते हैं, इनके मशावरत तो पता नहीं किस चिड़िया का नाम है, वो इल्म नहीं है। लिहाजा ये सारी चीजें इनको पता तब चलता है जब तलवार जो है बिल्कुल गर्दन के ऊपर लटकी होती है, फिर उनको समझ आती है। अब बात यह है कि आप इसहाक डार साहब आए और बिलावल साहब से बात कर लें, मुझे तो वैसे ही नामुनासिब लगता है। वज़ीर आज़म साहब खुद बात करें, खुद एक दफा बैठ के मामलात को तय करना चाहिए। ये कोई ऐसे हालात है कि आप अपने इतने मेजर एलाई जिसके ऊपर आपकी हुकूमत खड़ी है, उसको आप इस कदर नाराज करते कि वो मजबूर हो जाए, सब कुछ के बावजूद जो है वो आकर बयानबाजी उन्हें करनी पड़े। तो लिहाजा आप इससे, और फिर उसका रिस्पॉन्स है कि चाहे साका सब आप बात करें। मैं समझती हूँ ये तो वैसे ही मुझे बड़ा एक क्या कहना चाहिए, बिलिटलिंग सी बात लगी मुझे। इसमें कोई बहुत इज्जत वाला काम नहीं लगा, जान छुड़ाने वाली बात। तो लिहाजा मैं तो ये कहूंगी, चले पार्टीज को भी छोड़े, हमारी नाराजगी को भी छोड़े, कम से कम मुल्क की सलामती पर तो कुछ करें। आप एक एपीसी कॉल कर ले, आप एक इन कैमरा सेशन, हमें तो कुछ बता दें, हम कुछ तो पता चले कि हम किस मसले में, कौन है जो हमारे 2 सूबों में आग लगाए बैठा है, कौन किसके ताने बाने कहाँ मिलते हैं, फिर हम देखें हम आपके साथ खड़े ये तो होते हैं। इंटीरियर मिनिस्टर की जिम्मेदारी है, और इंटीरियर मिनिस्टर जो है वो आपके पीसीबी के चेयरमैन भी हैं, जो सारा वक्त फुल टाइम जॉब है, फिर ये इंटीरियर मिनिस्ट्री भी उनके पास है, और जब से इंटीरियर मिनिस्ट्री इनके पास आई है, पीसीबी में भी नाकामी देखने को मिल रही है, और मुल्क के दाखिली मामलात और लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन आप खुद बयान कर रही हैं। तो वज़ीर आज़म क्यों नहीं ये सवाल उठाते, आसिफ जरदारी क्यों नहीं ये सवाल उठाते कि इंटीरियर मिनिस्ट्री किसी ऐसे आदमी को दिया जाए जो फुल टाइम जॉब करे और इसको सिक्योर करे। अब साहब देखिए, सिर्फ एक इंटीरियर मिनिस्टर की भी मैं नहीं समझती, टू बी वेरी ऑनेस्ट, जिम्मेदारी बनती है। ये वजीर आजम इज द कैप्टन ऑफ द शिप, वजीर आजम की जिम्मेदारी है सबको साथ बिठाएं। वो तो किसी को भी इंटीरियर मिनिस्ट्री दे देंगे। ये तो इसमें खाली दाखिली मामला तो नहीं है, इससे बाहर से भी खारजी मामला भी है। उनका क्या करना है, कुछ तो बताएं, हमें बताएं क्या हो रहा है, और हमें बताएं फिर हमने क्या करना है। ये बिल्कुल आग हमारे ऐसे घर दामन तक पहुंच गई है। बेशक हम लोग आंखें बंद करके बैठे रहे, ये चंद शहर ही समझे आप, लाहौर, इस्लामाबाद, कराची में बैठ के हम अगर समझते हैं कि हम महफूज है, तो ऐसा नहीं है। तो उनका वजीर आजम को तो कोई खतरा नहीं है, क्योंकि वो तो बहुत गुड बुक में है और बहुत बड़े लाडले हैं वो इस वक्त स्टैब्लिशमेंट के। छोड़े, अब मैं क्या कहूँ, फिर हम हुकूमत में है, वरना जो है ये ऐसी कुर्सी होती है, इसमें कोई खतरे जो है वो इतनी दूर नहीं होते, और कई दफा ऐसे खतरे होते हैं जो कहीं पे झपट पड़ते हैं। लिहाजा बहादुर शाह जफर को भी लगता था। चलिए, मैं जरा डॉक्टर साहब के पास आता हूँ, फिर आपके पास आता हूँ। डॉक्टर साहब, 2 सवाल लेके आऊँगा और एक का क्विक जवाब चाहिए मुझे। लगता ये है कि इस्टेब्लिशमेंट ने तो नवाज शरीफ को डिस्कार्ड किया ही किया है, मुस्लिम लीग नून ने भी डिस्कार्ड कर दिया है, बिल्कुल बेचारे इधर उधर घूम रहे हैं, किसी काम के नज़र नहीं आ रहे। इसका क्विक जवाब आपसे लूँगा, उसके साथ एक और चीज़ सवाल कर दूँ कि कहा यह जा रहा है कि मौजूदा इस वक्त जो हुकूमतों में पंजाब की हुकूमत सबसे कामयाब है। हालांकि स्मोक तो है अपनी जगह,
لیکن خود اس وقت IMF کی طرف سے یہ سوال اٹھایا گیا ہے کہ تینوں صوبوں نے اپنی جو ریٹرن تھا ٹیکس کا وہ تو کمپلیٹ کیا، لیکن پنجاب 160 بلین کے حوالے سے 100 شارٹ فال میں آئی، اور دیکھنے کو یہ آتا ہے کہ پنجاب پاکستان کی معیشت کی 51.7% کھا جاتی ہے اور دیتی کچھ نہیں ہے، اور کام آپ کہہ رہے ہیں کہ سب سے کامیاب پنجاب میں ہو رہا ہے۔ کیا واقعی پنجاب میں کامیاب کام ہو رہا ہے سر؟ بہت زیادہ اچھا کام ہو رہا ہے؟ ڈاکٹر صاحب جہاں تک نواز شریف صاحب کی بات ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ان کے ساتھ اگر میں بڑے نرم الفاظ میں بھی کہوں تو یہی کہوں گا کہ ان کے ساتھ دھوکہ ہوا ہے، او مائی گاڈ! اور یہ دھوکہ ان کے اپنوں نے کیا ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے نواز شریف کو زبردستی وہ گھیر گھار کے جو وہ ایک نظریاتی سیاست کرنا چاہ رہے تھے، اور ان کے ہاتھ میں ایک بیانیہ تھا، وہ بیانیہ ان سے چھینا اور اس کے بعد ان کو لا کے میدان میں کھڑا کر دیا۔ تو مجھے افسوس ہوتا ہے کیونکہ میرا بہت اچھا ان کے ساتھ وقت گزرا ہے، and I still feel for him۔ لیکن یہ جو تو اس کا سر فائدہ بینیفیشری تو ان کی بیٹی ہیں اور بھائی ہیں، آپ کہہ رہے ہیں کہ گھیر گھار کے لائے ہیں، تو بینیفیشری تو بیٹی اور بھائی ہیں، اور بھی لوگ ہیں یہ جو آپ کو نظر آتے ہیں نا، جو جن کی ویسے ہی شیلف لائف جو ایکسپائر ہو چکی ہے اور جھنڈے لگائے پھر رہے ہیں، اور کچھ ایسے پولیٹیکل ٹاڈلرز ہیں جو بلو ایوریج جن کے آئی کیوز ہیں، وہ بھی جھنڈے لگا کے پھر رہے ہیں۔ اور اس کے بعد پھر آپ کے سامنے یہ صورتحال ہے لا اینڈ آرڈر کی بھی، اور دیکھیے نا ابھی میڈم پرویشا نے بات کی، کتنے افسوس کی بات ہے کہ شی از دا ممبر آف دا اپر ہاؤس سینٹ ایوانے بالا، اور ان کی گفتگو سے بھی یہ لگ رہا ہے کہ وہ بھی بالکل ٹوٹلی کمپلیٹ ڈارکنس میں ہے۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو ملک میں ہو رہا ہے، لوگوں کے سیفٹی ایشوز ہیں، لوگوں کے دیگر ایشوز ہیں، ان کی طرف کسی کی توجہ نہیں ہے۔ جہاں تک آپ کی بات، دوسرا آپ نے کیا فرمایا تھا، پنجاب کی کیا پنجاب میں بہت کام ہو رہا ہے؟ پنجاب میں دیکھیں، مجھے ڈاکٹر صاحب بتائیے پنجاب میں کیا ہے؟ مجھے تو نظر نہیں آ رہا کون سی ہیں دودھ اور شہد کی نہریں جو سی ہیں وہ کھود ڈالی گئی ہیں؟ کیا مجھے بتائیے کہ سوائے آپ دیکھیے ان کے پریس کانفرنسز کرتے ہیں، یہ ٹویٹس کرتے ہیں، یہ اشتہارات دیتے ہیں، بیان بازیاں کرتے ہیں، اور پبلک میں جا کے ذرا دیکھیں تو صحیح۔ میں پنجاب کی بات نہیں کر رہا، میں اس موجودہ حکومت کی بات کر رہا ہوں کہ آپ عوام میں ذرا جا کے پلس تو دیکھیں کہ وہ کہتے ہیں نا، مجھے وہ شعر یاد آ گیا، چلیں میں آپ کی توسط سے عرض کر دیتا ہوں۔ یہ آپ نے کارکردگی پوچھی، وہ کہا ہے نا شاعر نے کہ سن تو صحیح جہاں میں ہے تیرا فسانہ کیا، کہتی ہے تجھ کو خلق خدا غائبانہ کیا۔ تو بعد میں کوئی ساکھ ہے نہیں ان کی، دو آنے کی ٹگے کی ساکھ نہیں ہے۔ وہ دیکھیں نا جنہوں نے ان کو گود لیا ہوا ہے نا، میں نے تو عرض کیا کہ یہ جن کے لاڈلے بنے ہوئے ہیں، آج اگر وہ ان کو اپنی گود سے اتار دیں، یقین کریں کہ وہ جو ڈیالہ جیل میں بیٹھا ہے اس کو یہ 24 نومبر کی آخری کال دینے کی نوبت ہی نہ آئے، یہ خود ہی بات بک جائیں گے، یہ میں آپ کو بتا دوں۔ لیکن بامر مجبوری اسٹیبلشمنٹ نے ان کو اڈاپٹ کیا ہوا ہے، بامر مجبوری۔ لیکن یہ سلسلہ زیادہ تر چلے گا نہیں، چونکہ عوام کے ایشوز ڈاکٹر صاحب ریزالو نہیں ہو رہے ہیں۔ لوگوں کو روزگار چاہیے، باعزت روزگار، جان و مال کا تحفظ چاہیے، وہ تو آپ کو کوئی مل نہیں رہا۔ اب میں لاہور میں رہتا ہوں، اب میں رات کو اس کو کہتے ہیں نکلتے ہوئے مجھے ڈر لگتا ہے کہ خدا نہ خواستہ کوئی مس ہیپ ہو جائے، کہاں جائیں گے ہم، کس کو کہیں گے ہم؟ یہ تو لوگ دیکھیں نا پروٹوکول میں ہوٹر بجاتے، سوتے جاگتے بھاگ رہے ہیں سڑکوں پر۔ چلے سر، بہت شکریہ۔ مجھے ذرا سا، کیونکہ آپ نے بالکل کلیئر کر دیا، ورنہ تو ایک بہت بڑا تاثر ہے کہ پنجاب میں بہت کام ہو رہا ہے۔ آپ نے کہا ٹویٹس پہ ہو رہا ہے، میڈیا پہ ہو رہا ہے، سوشل میڈیا پہ ہو رہا ہے، اور اشتہارات پہ ہو رہا ہے، اور کروڑوں روپے لگا کے ہو رہا ہے۔ بہرحال پلوش شاہ، ایک بہت اہم سوال کرنا چاہ رہا ہوں کہ KPK کی حکومت متواتر سرکاری وسائل کے ساتھ مرکز پر، وفاق پر حملہ آور ہو رہی ہے، ان کے وزیر اعلیٰ دھمکی دے رہے ہیں، اور اس دفعہ بھی قائم مرنے اور مارنے کے لحاظ سے اگر KPK کی حکومت پورے سرکاری وسائل کو استعمال کرتی ہے اور اس کا وزیر اعلیٰ کھل کر آتے ہیں اور اس قسم کی کیجویلٹیز ہوتی ہے، تو صدر پاکستان یا گورنر KPK کو کیا اس پہ اقدام اٹھانا چاہیے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں؟
लेकिन डॉक्टर साहब आपको मेरे से बेहतर पता है कि इस तरह की नारे एक हाईलाइट कर देना, मामलात को उस नहज पे ले जाना जहाँ लगे कि ओए होए होए अभी तो क्या से क्या होने वाला है, ये वो बड़ी अच्छी तरह करते हैं। मगर जब वो फिर अमलन वक्त आता है, तो आपने पिछली दफा तमाशा देखा था जो हुआ था, जो इनके चंद वर्कर डी चौक पहुंचने में कामयाब हुए थे, वो जूते खाते रहे, और जो लीडरान थे वो तो वैसे ही नहीं आए, और KPK के वजीर आला जो थे वो पता नहीं कहाँ चले गए। और फिर वो इसी तरह कहने लगे मैं पता नहीं कहाँ 13 कितने अजला से होता हुआ रात को मरकला की पहाड़ियों से पैदल चलता हुआ दूसरी तरफ 13 अजला से होता हुआ मैं KPK असेंबली पहुंच गए। देखिए ये जो पिछला ट्रैक रिकॉर्ड होता है ना, ये जान नहीं छोड़ता आपकी। ये जो इनकी ट्रैक रिकॉर्ड है उसके लिहाज से तो फिर ये सिर्फ ना, अब तो मुझे आप पूछें तो ये सिर्फ एक जबानी कलामी एक जो है प्याली में तूफान उठा रहे, अनलेस दे कैन प्रूव इस दफा शायद वो कुछ किसी और जज्बे के तहत आए, वरना उनकी तो भाई अगर 10-12 लाशें उन्होंने गिरा दी तो डोनाल्ड ट्रंप जो है वो पहले ही तैयार बैठे हुए हैं इमरान खान को रिलीफ देने के लिए बकौल PTI के लीडर्स। डोनाल्ड ट्रंप को मेरे ख्याल में अपने मसाइल बहुत हैं, मुझे इल्म नहीं कि वो करते भी हैं, तो हम एक सोवरन मुल्क है, किसी हद तक तो हम सोवरन है ना। ये क्या बात हुई कि हमें कोई भी जो है वो हुक्म करेगा, और इस मुल्क में एक तमाशा, पहले हम गुलाम हैं फिर उन्हीं के गुलाम बनने की तैयारी हो रही है। गवर्नर राज क्यों नहीं लगाती? गवर्नर राज जरूरी है कि PK में लग जाए ताकि हालात वहां दुरुस्त हो। बस आखिरी 30 सेकंड है आपके पास साहब। अगर तो देखिए खूनरेजी का खदशा है और रिपोर्ट्स मेरे पास और आपके पास तो होंगी नहीं, वो रिपोर्ट्स होंगे वजीर आजम को अगर लगता है और कि ये इस तरह की खूनरेजी का खतरा है, तो फिर तो यही एक लास्ट ऑप्शन रह जाता है। लेकिन मैं आपको जो कहने की कोशिश कर रही हूँ कि वजीर आला साहब क्या आखिर में वही करेंगे जो वो कह रहे हैं, मुझे इससे बहुत शक। ठीक है, बहुत शुक्रिया आप दोनों का। किसी मज़ीद तफसील से बात करेंगे नाज़रीन। 24 नवंबर इमरान खान का फाइनल कॉल, हुकूमत के आपके ऐलान कि ये फ्लॉप शो होगा, और उसके ऊपर कई सवालात, और उसके ऊपर ये 2 अहम तरीन मेहमानों के तासुरात आप तक पहुँचे। वक्त ख़त्म हो जाता है। डॉक्टर दानिश को याद दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।